وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم، بارك لنا فيه وزدنا منه، اجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة رب العالمين. ونستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. فبيسر ولا تعسر وتمم بالخير. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى في جلوس الرجل: بیٹھنے کے متعلق آداب ہیں. فحدثنا سلمة بن شبیب النسابوری الحجری، ثقہ ہیں. قال حدثنا عبد الله بن ابراهيم الغفاري، متروك ہے. قال حدثنا اسحاق بن محمد الانصاري، یہ مجهول درجہ کے راوی ہیں. عن ربيح بن عبد الرحمن بن سعيد بن ابي سعيد خدري رضي الله تعالى عنه. ربيح بن عبد الرحمن مقبول ہیں. عن عبد ابيه عبد الرحمن بن تعالى عنه. سرابی کا نہیں دیکھ سکا. عبد الرحمن بن ابی سعید، عن جده ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ، مالک بن سنان رضی اللہ عنہ ان کا نام ہے. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا جلس احتبا بیدیہ، جب بیٹھتے تھے تو ہاتھ سے احتبا کیا کرتے تھے. احتبا کی دو شکلیں ہیں، ایک صورت ہم نے پیچھے پڑھی ہے، ناجائز اور حرام، ایک مطلق حرام اور دوسری ایک من وجہ. تو مطلق حرام ہو یہ کہ بندہ اپنے پاؤں اٹھا کر بیٹھے اور اپنے گھٹنوں کو باندھے کمر وغیرہ کے ساتھ، یہ ممنوع احتباء، یہ مطلق ممنوع ہے. خاص طور پر جب اس میں بے پردگی کا بھی خطرہ، اور بعض اوقات کپڑا بھی ایک ہوتا تھا. اور دوسرا احتباء، احتباء بیدہ، ہاتھ سے احتباء کر. آپ ذرا بیٹھیں، بس احتباء کریں، یہ احتباء بیدہ ہے. یہ دوران خطبہ وغیرہ ناجائز ہے،
لكن عامها لازم الجائزة. ایک ہے کپڑے شپڑے سے کرنا وہ مطلق ناجائز. یہ جو احتباہ نماز کے انتظار میں یا خطبہ شطبہ ان صورت میں ناجائز. اب عام حالات میں بیٹھنا پھر اس طرح سے جائز. قال ابو داود عبد الله بن ابراهيم جو الغفاري راوي تھے شيخ منكر الحديث منكر الحديث راوي متروك. اور اس کے علاوہ بھی کچھ یہ مجاہیل راوی آپ کے سامنے ہیں. اسی بنا شیخ زبیر صاحب ضعیف جدا کا حکم لگاتے ہیں اس روایت پر. لیکن میں تفصیل دیکھ نہیں سکا علامہ البانی رحمۃ اللہ سے صحیح کہتے ہیں، پتہ نہیں کیوں. جی کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں ان کے پاس کیا ہے؟ وہی ہے. مانا تو جیسے میں نے کہا کہ جائز اگلی صورتوں میں بھی آ رہا ہے، اگلی حدیثوں میں. ان کے پاس کیا؟ میں یہ پوچھتا ہوں کون سی ہے، کس کا کام ہے اس پر جن کے پاس ہے؟ محقق وغیرہ ہے کوئی؟ سنا حفص بن عمر الازدی النمیری ثقہ ہیں، وموسى بن اسماعيل التبوزكي ثقه. قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري عتريس التميمي مقبوله. الامام الذهبي ان توثيق كيه ثقه كا عبد الله بن حسان العنبري. قال حدثتني جدتايا، مجھے حدیث بیان کی میری دو دادیوں نے. اب جانتے ہیں کہ جدتا یا جد عربی میں مشترک ہے، جدہ دادا اور دادی اور نانی دونوں کے لیے، اور جد ان دادا اور نانا دونوں کے لیے. صفیہ و دحیہ ابنتا علیبہ، صفیہ بنت علیبہ اور دحیہ دحیبہ بنت علیبہ. صفیہ بھی آپ سے فرماتے ہیں کہ مقبولت، اور دحیہ بھی لکھتے ہیں کہ مقبولت، دونوں مقبول ہیں. قال موسیٰ، موسیٰ بنت حرملہ، موسیٰ نے یہ کہا. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ صفیہ بنت حرملہ یا دحیبہ بنت حرملہ کہا، علیبہ بنت حرملہ کہا انہوں نے. یعنی آگے جو ان کے ابا جی دادا جی بنتے ہیں ان کا نام لیا ہے. حرملہ یہ مذکر کا نام ہے. وکانتا ربیبتی، اور یہ دونوں جو ہیں صفیہ اور دحیبہ، یہ ربیبہ تھی قبلہ بنت مخرمہ العنبریہ رضی اللہ تعالی عنہ. ربیبہ آپ جانتے ہیں ایک بندہ شادی کرے، وربائبکم اللاتی فی حجورکم، کسی ایسی عورت سے جس کے پاس
پہلے بھی کوئی بچہ یا بچیاں یا بچے ہیں تو وہ اس بندے کے ربیبے بن جائیں گے نا. وَكَانَ جَدَّتُ أَبِيهِمَا أَنَّهَا أَخْبَرَتْهُمَا. اور ان کے ابا جی کی جو دادی تھی انہوں نے دونوں کو خبر دی تھی کہ انہوں نے بھی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے اس حال میں کہ وہ قرفصا کا بیٹھنا بیٹھے تھے. قرفصا امام خطابی صاحب اس کی تفسیر یہ کرتے ہیں کہ یہ وہی احتباء کر کے بیٹھنا ہے, لیکن یہ وہی بات کہ احتباء بلید ہے لابس سو ہاتھ سے احتباء کر کے بیٹھے تھے نہ کہ کپڑے سے. یہ حدیث فلما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, متخشع خشوع خضوع اختیار کرنے والے تھے, بندے کی اٹھ بیٹھ بتا دیتی ہے نا, اور یہ خشوع فقط نماز کی صفت نہیں ہے بلکہ قرآن نے مطلق یہ صفت بیان کی ہے. خاشعین ان کی صفت خشوع. وقال موسى المتخشع في الجلسة, بیٹھنے میں تخشع اور خشوع تھا. ارعدت من الفرق, میں ہلنے لگی, کب کبھی تاری ہو گئی مجھ پر خوف کی بنا. بڑی شخصیت اور اتنے عجیب انداز اور غریب اور بالکل مسکینہ انداز میں اور ساتھ اتنا خشوع, تو اس سے کب کبھی تاری ہو گئی. جیسے بندہ حیران نہیں ہو جاتا کسی عظیم انسان کو بڑے تواضع اور عجیب سے اس حالت میں دیکھ کر. یہ حدیث زبیر صاحب سے بھی ضعیف ہی کہتے ہیں, رام البانی رحمہ اللہ نے اسے حسن کہا ہے. معنی کی تائید کی وجہ سے تو انسان کو اپنی چال ڈال بھی عاجزی انکساری والی ہی رکھنی چاہیے. نہ کہ بالکل تکبر ہو,
عزيهم. النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال صبر كرا تواضع بھی تھا حد درجہ اتنی بڑی شخصیت اور اکثاری انکساری عاجزی ویسے ہر بندے کو خوبصورت بناتی ہے لیکن خصوصاً بندے کو اللہ مقام سے نواز دے رتبہ ہو تکبر کے ذرائع ہوں اور بندہ متکبر نہ ہو عاجزین کے ساری ہو پھر مزہ نا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید الاولین والآخرین بچے کھولنے میں باغ گئے جلدی میں حدیث واضح ہے 48 اگلی حدیث قال حدثنا علی بن بحر لیکن وہ بات آپ کو یاد رہے نا کہ عاجزی ہو بے وقاری نہ ہو اپنے رتبے سے لیول سے بندہ بالکل جو اللہ اور رسول نے مروت بتائی ہے اسے نہ چھوڑے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم سے غلطی ہوتی ہیں ہم تواضع کے نام پر پھر بعض اوقات بے وقاری شروع کر دیتے جاہل بننے لگتے بے وقوف بننے لگتے بچے بننے لگتے ہیں پاگل بننے لگتے ہیں یہ نہ ہو تھوڑا علم زیادہ سلیقہ مفید بنا دیتا ہے بندے کو شخصیت کو علم کو اور زیادہ علم بے قاعدگی اور سلیقے سے محرومی بہت زیادہ علم کو بوسہ بنا دیتی ہے بے وزن علی بن بحر قال حدثنا عیسی بن یونس علی بن بحر ابو الحسن البغدادی ثقہ ہے علی بن بحر یہ اصول تو آپ نے سمجھ لیا ہوگا اچھا مصنف ہو امام ہو اس کا استاد اکثر آپ کو صحیح ملے گا الا کہ شاذ و نادر اکثر آپ اوپر کے راویوں میں ضعیف پا سکتے ہیں اور پاتے ہیں تو ضعیف روایتیں ہوتی ہیں بہت کم نہ ہونے کے برابر امام صاحب کا اپنا استاد آپ ضعیف پاتے ہیں خبر ہوتی ہے نا اور ایسے بھی اچھے لوگ اچھے اساتذہ کا انتخاب کرتے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ نے خود ہی فرماتے ہیں ہزاروں سے علم لیا لیکن کل لوگ یقولون الایمان یزید و ینقص تمام اہل سنت برا استاد کسی نہ کسی جگہ رنگ چھوڑ جاتا ہے کہ ہمارے جو اچھے اچھے لوگ نا بعض اوقات بڑے راسخین فی العلم یونیورسٹیوں میں جا کے خراب ہو جاتے ہیں اس کی وجوہات اگر آپ تلاش کریں تو ایک بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہاں ہر طرح کا استاد ملتا ہے انہیں وہاں ملحد بھی ملتے ہیں وہاں فلسفی بھی ملتے ہیں وہاں صوفیہ کرام اور اعظام بھی ملتے ہیں وہاں بریلی بھی ملتے ہیں وہاں تشیعی بھی ملتے ہیں وہاں حنفی بھی ملتے ہیں دیوبندی وہاں اہل حدیث دنیا پرست بھی ملتے ہیں وہاں احساس کمتری کے افراد شکار افراد بھی ملتے ہیں تو یہ اچار پھر بندے کو بھی اچار بنا دیتے ہیں
अरे उस्ताद फिर असर तो छोड़ते हैं ना, उस्ताद से असर लिए बगैर बंदा नहीं रह सकता। अल्लाह ने ये रिश्ता ये ताल्लुक़ ही असर रखा। अबू बकर के कमाल में एक बड़ा हाथ नबी अलैहिस्सलाम का कमाल, उस सोहबत का कमाल था। इसी तरह हर एक जिस रावी की मुलाजमत ज़्यादा उसकी रवायतों के सही होने की बड़ी वजह भी ये होती है दरअसल कि वह बहुत खैरें हासिल कर लेता है आदात अक़वाल अफ़ाल किरदार सूरत सीरत इन मामलों से वाकिफ हो जाता है। ग़ुरबत को तो असर होता ही है आप जानते हैं, बाहर का बंदा नहीं जान सकता। जितना बंदे को अपने बंदे का जितना अपने सेक्रेटरी को पता है बाहर के बंदे को नहीं पता होता, वो ज़्यादा जानता कि सर जी किस मूड में हैं, क्या कर रहे हैं, क्या चाह रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। मुलाजमत का असर है ना। हमारे उस्ताद जी थे शेख यूनुस रहिमहुल्लाह, वो कहते कि जगह हम गए अरबी से कोई बात कर रही थी कोई मस्जिद या कोई बोर शोर का या कोई किताबों शताबों का मामला था कि कैसेटें वगैरह हाँ उस ज़माने में मिलती थी, ये टेक्सरा साइड कहीं, तो जब बात की वो सेक्रेटरी भी था उससे चूँकि हमारी दुआ सलाम थी उसके थ्रू गए थे। कहते हैं उसने उसे इशारा किया उस अपने सेक्रेटरी को जो हमारा था, तो उसने फिर कहा कि ठीक दे दे। तो बाद में फिर मैंने से पूछा कि ये क्या था, तो कहते हैं हुआ कि दफ़ा इस तरह कहिए कहीं के पी के पेशावर साइड कहीं गया और ये जो कैसटें वगैरह देते हैं तिलावतों शिलावतों की, किस उस ज़माने में कैसटें बिकती होती थी ना, फैज़ाबाद में भी बिक्री होती थी वहाँ भी यहाँ भी, तो वहाँ एक जगह स्टाल लगा था कैसटों का, गानों शानों की कैसटें थी, दरमियान में से कहीं अपनी कैसेट नज़र आ गई यही वाली और उसके ऊपर गाने चढ़ाए गए थे, उसने पैसे दिए और ख़रीद लिए वो कैसेट ना ले आए। फिर मुझे कहने लगा कि आज के बाद इधर के जो बंदे आएंगे ना यहाँ से उधर के, तो उन्हें हमने कोई चीज़ नहीं देनी और जो यहाँ के होंगे ना उन्हें हम देंगे, मगर उसके लिए फिर कोड वर्ड बनाया कि ये और ये, तो आपके बारे में पूछा कि ये उधर के या इधर के, तो मैंने कहा ये इधर के, हाँ ठीक है दे। तो सोबत का असर होता है ज़रूर होता है, बारीकियाँ समझ आने लगती है, जिस तरह बंदा अल्लाह के ज़्यादा करीब हो तो ज़्यादा अल्लाह की बात समझ आती है ना, इशारात और कनायात कुरान के ज़्यादा समझ आते हैं, कुरान की बारीकियाँ ये फसाद और बलागत से कम समझ आती, अल्लाह के ताल्लुक़ से ज़्यादा समझ आती। उस्ताद से ज़्यादा पढ़ने वाला कम हासिल करता है, ज़्यादा राज़ी रखने वाला ज़्यादा खिदमत करने वाला ज़्यादा हासिल कर जाता, क्योंकि वो बड़े थोड़ा दें साथ मोहब्बत भी शामिल होती है ना, साथ खलूस भी शामिल होता है और उससे बड़ी दुआएं शामिल होती हैं, थोड़ी चीज़ बड़ी बन जाती और उसके बरखिलाफ़ सारी ज़िंदगी एक बंदे से मैं और आप पढ़ते रहें, अगर साथ ये चीज़ें ना हो उस्ताद राज़ी नहीं है या कोई एतराज़ है या कोई चीज़ें बुरी लगती हैं या नाराज़गी है, अल्लाह ना करे बद दुआएं तो फिर तबाह कर देती है ना, हो तो भी कुछ
ہم نے اصلاح بھی کرنی ہے، ضروری نہیں ہے کہ میں اپنے لیے ہی کہوں استاد ہوں اس لیے. اب تھوڑی اوپن رکھ کر لیا کرے چیزیں تاکہ تربیت اچھی ہو سکے. میں من محسوس کرتا ہوں کہ ہم میں یہ چیز بہت کم ہے. جس حد تک ہم میں ہونی چاہیے اس حد تک دیوبندیوں میں وغیرہ میں آ گئی، ان میں بہت ہے. یہ لگا لیں، ان کا احترام آپ دیکھ لیں، ساتھ کے سامنے بات ان سے نہیں ہوتی اسی طرح. یعنی آپ جانتے ہی ہیں یہ ہماری کمی ہے جو ہمیں پوری کرنی ہوگی. وہ خوش تبھی اپنی جگہ ہوتی ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کیا کرتے تھے. ہماری کمزرفی یہ ہوتی ہے کہ خوش تبھی یا بے تکلفیاں پھر ہمیں حدود کراس کروا دیتی ہیں. یہ غلطی ہوتی ہے انسان کی، دو تین چار باتیں زیادہ کر جائے استاد، پھر ہم سمجھتے ہیں کہ شاید کلاس فیل ہو ہمارے، یا شاید میں استاد بن گیا ہوں. یا بعض اوقات کوئی انسان ہے نا، چھوٹی موٹی غلطیاں یا کوئی چیز بھول جانا بلا دینا تو وقت کم ہونے لگتی. اچھا علم حاصل کرنے کے لیے یہ منفی صفات ہے، رکاوٹ بناتی ہیں بہت زیادہ. اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ علم دے گا جس قدر استاد کا احترام آپ زیادہ کریں، جس قدر عاجزی انکساری ادب زیادہ. اور پھر اس بارے میں ہمیں تھوڑا سلف کو بھی پڑھنا ہوگا، الفقی والمتفقی پڑھیں، الکفای الخطیب پڑھیں، اور اسی طرح جو ابواب بندی بعض اوقات کی ہوتی ہے سلف صالحین نے. ابن عبد البر کو پڑھیں. کیا نام ہے کتاب کا؟ ہاں بڑی پیاری کتاب ہے، مشہور ہے. اور ایک عرب عالم ہے، بڑی اچھی کتاب لکھی. بڑا پیارا نام ہے. آخر میں فی علم الشریف. حیرت طالب العلم وغیرہ وغیرہ کتابیں پڑھنے کی ہیں. پھر وہی بات کہ کم تعلق کم پڑھائی بڑا زیادہ دے گی. خود کی محنت آپ کو کم یاد کرائے گی یا مجھے کم یاد کرائے گی، اور مجھے چیزیں زیادہ یاد کروائے گی کہ استاد جی میرے لیے ہاتھ اٹھائیں کسی بھی ٹائم اور دعا کریں. مجھے اپنی شاید زمانوں کی محنت اتنی ترقی نہ دے اس قدر استاد کی ایک دعا مجھے دے سکے، یہ حقیقت ہے. اور مجھے شاید خود کی غفلتیں اتنا پیچھے نہ دکھیلیں اس قدر اللہ نہ کرے بد دعا یا اسی طرح کوئی ناراضگی مسائل پیدا کر. اس پر کام کیجئے. کیا یہ بہترین ہوگا؟ بہترین اہل حدیث اور بادب اہل حدیث بنے، پھر دیکھیں علم کیسے آتا. وہ بدعتی ہو کر جو علم حاصل کرتے ہیں اور کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، ان کے پیچھے ان کا یہ اوصاف ہے جو ہم میں نہیں ہے. اور ہم اگر حق پر ہو کر اگر یہ حاصل کر لیں بہت بہترین انشاءاللہ ہو جائے گی. دو جنگیں ویسے بھی نہیں جیتی جا سکتی، ایک والدین کی جنگ اور ایک اساتذہ کی. ان سے جیت کر بھی بندہ ہار جاتا ہے، ان سے آگے نکل کر بھی پیچھے رہ جاتا ہے بندہ. یہ بات اس لیے نہیں کہ پھر کہوں کہ میں استاد ہوں، بلکہ اس لیے کہ آپ آگے بڑھ سکیں شیطان کے وسوسوں سے غافل نہ رہیں، کامیابیاں مل سکے.
بس اتنا ہی میرے خیال سے اشارہ اور ٹچ ہم سب کے لیے کافی ہے کہ ہمیں یہ چیز سیکھنی ہے، ہم اچھی طرح نہیں سیکھ سکیں. اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ استاد آپ کی کوئی چیز سمجھ کر آپ کو بتا سکے، بعض اوقات نہیں بتا پاتا بندہ حیا کرتے ہوئے یا کوئی رکاوٹ سمجھتے ہوئے. یعنی یہ بہت کم ہوگا کہ آپ سمجھ سکیں گے کہ استاد جی ناراض ہو گئے ہیں یا مجھ سے غلطی ہوئی ہے، استاد کو اچھی نہیں لگی. اکثر یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ بھی نہ ہوگا کہ کسی چیز نے تکلیف دی ہوگی استاد کو، کسی نے چیز نے ناراض کیا ہوگا، کسی نے ناخوش کیا ہوگا، یا خود میں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم خوش کر رہے ہیں اور اگلے ناراض ہو رہے ہیں. بہت حساس معاملہ، حساس انداز سے چلنے کی ضرورت. پھر علم ملے ساتھ محبت کے ملے اور ساتھ دعاؤں کے ملے، چھوٹی چیز بہت بڑی بن جائے گی. پشتوں میں کہتے ہیں پیاز دی خوب نیاز، مہمان سے میزبان نے کہا تھا کہ لایا تو میں پیاز ہوں، زیادہ کچھ نہیں ہے دینے کے لیے، لیکن نیاز سے لایا ہوں، ادب اور احترام سے اور محبت اور شفقت سے میں نے یہ چیز پیش کی. اور پھر علم جو ہے وہ شفقتوں سے ملا کرتا ہے، محبتوں سے ملتا ہے. آپ مثال نہیں پیش کر سکتے تاریخ سے، ایک آدمی اچھے استاد نہ ملے ہوں یا استادوں کو راضی نہ کر سکا ہو اور اچھی زندگی مل گئی. بڑی مختصر زندگی اور ہم نے چیز نوٹ کی. بہت بڑا ادارہ وہاں، ایک ہمارے زمانے میں ایک لڑکا پڑھتا تھا، بہت زیادہ ہوشیار، زیرک، دانا، تکڑا، اور اتنا اللہ نے یعنی صلاحیتیں جمع کر دی. ہوتا نا بندے، ایک بعض بندے میں بے کو ساری صفات ہوتی ہیں، علم کی بھی اور لیڈ کرنے کی بھی اور ذہانت بھی، فصاحت بھی، بلاغت بھی، دین بھی، دنیا بھی، ایک بلا قسم کا تھا. خود ذاتی سوچ میری یہ تھی، میں بعض کہتا بھی تھا کہ یہ مستقبل میں کم از کم حدیثوں کو لیڈر ضرور بنیں گے. یعنی اساتذہ بھی بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے. سوچ جہاں اس کلاس میں وہ ہوتا تھا کہ اساتذہ کی تیاریاں، برتاؤ وغیرہ سب کچھ ہی الگ انداز ہوتا تھا. اب اسے اندازہ لگا لیں کہ اداروں میں کبھی بھی طالب العلم کسی دوسرے طالب علم کے سامنے نہیں جھکتا، وہ اپنی طرح ہی سمجھتا ہے اسے. بعض اوقات یہ تو ہم نے دیکھا ہے کہ استاد جی ہیں اور بچے شور کر رہے ہیں، اجلاس ہو رہا ہے یا جو بھی، یا نماز کر رہے ہیں، لیکن اگر اس کی اجلاس کی باری، کبھی ایک ساتھ ایک بندے کی بھی باری ہوتی تھی بچوں میں سے کسی ایک، اس کی باری اور بچہ شور کر یا نہیں ہوتا تھا، اتنا روب داب بھی تھا، حالانکہ شاگرد تھا خود. بس پھر ہوتا ہے نا انسان، شیطان، آپ یہ کہیں کہ شیطان ہی وار کرتا ہے، تکبر آنے لگا اور اسی طرح ایک معمولی سا مسئلہ بہت بڑا کر دیا اور اسے پھر بہت بڑی بات بن گئی. اور اسے آپ اندازہ لگائیں، جب وہ جانے لگا تو 20 سے 30 طلبا بھی ساتھ گئے ادارے سے اس کے، اتنی وقت. لیکن شاید بد دعائیں ہوں یا نہ ہوں، ناراضگی ہوں گی اساتذہ کی، تو ضائع اس اعتبار سے ہو گیا. آپ کو نہیں پتہ، کچھ عرصے پہلے کسی جگہ کوئی ٹیچر وغیرہ تھا اور پھر سنا کہ کوئی ایزی لوڈ کی دکان تھی. ہاں یہ ضائع ہی ہے نا بندہ، یعنی ظاہر میری اپنی فراست اس کے بارے میں یہ تھی، اور واقعی حقیقتاً اگر وہ ٹک جاتا نا تو یہ بات بالکل بعید نہیں تھی اس سے.
یعنی ہر لحاظ سے نا مثالی پایا بندہ ہر لحاظ سے. اور اسی کے برخلاف بعض بہت معمولی اذہان کے مالک چھوٹے افراد اساتذہ اور والدین اور دعائیں اور محبتیں اور شفقتیں اٹھا گئی ہیں انہیں. میں کہا تاریخ میں مثال نہیں لا سکتے کہ یہ چیزیں نہ ہوں اور بندہ آگے نکل جائے. اس میں ہمارا ایک مسئلہ اور ہے. ایک گاڑی ہے نا, ایک گاڑی 10 ویلر مثلاً بڑی گاڑی, ٹھیک ہے, اس میں چلنے کے لیے بڑی بڑی چیزیں چاہیے. لیکن اس بڑی گاڑی میں وہ جو 5 یا 10 روپے کی ملتی ہے معمولی سی چیز, مثال کے طور پر اور سوچ کا جو دھاگا آ رہا ہے اس میں ایک سوتر کی تار کہیں سے جل گئی یا خراب ہو گئی, تو اتنی معمولی سی چیز پوری گاڑی کو ہی روک دیں. پٹرول ہے, ہوا ہے, ٹائر ہے, ڈرائیور ہے, سب کچھ ہی ہے لیکن چیز نہیں چل رہی, چھوٹی سی چیز اندر خراب ہو گئی. یہ ہوتا ہے نا کہ بہنی بعض اوقات ساری صلاحیتیں بندے میں جمع ہوتی ہے, اس یہ جگہ چھوٹی سی خرابی رہ جاتی اور وہ جو ہے اس کی بڑی گاڑی اور اس کا سفر اور اندر جو کروڑوں کا مال پڑا وہ بھی گرمی سے گل سڑ جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے, تباہ ہو جاتا ہے, اس صلاحیت بندے کی ضائع ہو جاتی, معمولی سی خرابی. لہذا عبد الحدیث صاحب اپنے اس کمزور پہلو پر بہت خود بھی کام کریں اور اپنے شاگردوں کبھی کریں, بہت زیادہ ضرورت ہے اس کی. میں بھی آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی ضرورت ہے کہ آپ اس نہج پر اپنی اولاد کی تربیت کریں. جہاں کوئی قاعدہ بھی پڑھاتے ہیں نا کسی علی حدیث کو, جس کو بھی پڑھائیں, خاص طور پر اپنوں کو تربیت کریں, یہ احترام سکھائیں. میں کچھ دیوبندیوں کے بھی قریب رہا ہوں, میں استاد تو چھوڑیں گے, میں بعض اوقات بس کے استاد جی تھے تو جو مفتی صاحب تھے جب وہ اندر آتے ہیں نا, اگر نے ٹوپی گرمی کی وجہ سے اتار کے رکھی ہوئی ہے نا تو جیسے ہی دیکھتے ہو سر پر رکھ لیتے فور اور سیدھے ہو کے بیٹھ جاتے, یعنی استاد بھی نہیں تھا ان کو. تو یہ احترام کا پہلو, دیکھیں نبی رسول نے ہمیں سکھایا نا معززوں کا احترام. عثمان آتے ہیں اپنا کپڑا نیچے کر لیتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تیار ہو کے بیٹھتے ہیں تھوڑا سا, تو استاد سے بڑا محترم کون ہو. باقی کو نہ دیکھیں کہ وہ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں پھر نہیں رہیں گے, واقعی وہ کرتے ہیں, وہ غلط کرتے ہیں, کرتے ہیں اور غلط ہیں, ہم کیوں غلط کریں؟ اگر ہم احترام نہیں ہم کیوں بے احترام بنے؟ مخصوصاً آپ کو کہوں گا کہ اچھی سی کتاب اس بارے میں مطالعہ کریں. سارے پہلو اگر نہیں ہو سکتے نا, بس صرف یہ عنوان, اب میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کو کام دوں, لیکن کام سے زیادہ اگر آپ خود پڑھیں گے تو اور بدلنے کے لیے وہ زیادہ مفید ہوگا. کم از کم یہ جو سلف صالحین کا برتاؤ اساتذہ سے یہ پڑھ لیں, سلف صالحین کا ادب, احترام, برتاؤ اپنے اساتذہ سے. اور کیا یہ بہتر ہو کہ اچھا اچھا مضمون بھی اس پر آپ تینوں لکھ, ہر ایک اپنے الفاظ میں لکھ, تھوڑا حصہ بھی ہو جائے گا اس باب میں آپ کا. سوچ ہو خود کی اصلاح اور ساتھ, اور یاد رکھیں جو تصنیف ہو بچے کے ورقہ کیوں نہ ہو, جو آپ خود اپنے لیے لکھتے ہیں اس کے اندر برکتیں بہت ہوتی ہیں. اخلاص ہوتا ہے نا, آپ نے خود کی اصلاح کے لیے لکھا ہے, رب تعالیٰ پھر اسے عام بڑا کر دیتے. آپ تاریخ پر نظر دوڑائیں, ابن القیم رحمۃ اللہ کی بہت ساری تصنیفات ہیں لیکن فوائد کا ایک خاص مقام ہے. ابن القیم رحمۃ اللہ الفوائد, اس کی بڑی وجہ کہ انہوں نے خود اپنے لیے لکھی, اپنی ڈائری تھی ان کی,
اسی طرح بشاری صاحب کی تصنیفات میں الفوائد ایک اچھی کتاب ہے، بہت مقبول ہوگی، وہ بھی ان کا اپنے ذات کے لیے تھا معاملہ. اسی طرح اور یہ جو موجم المفارس ہے زندیقوں کی لکھی کتاب ہے، لیکن چل پڑی ہے بہت زیادہ، وجہ کہ انہوں نے یہ عمدگی اپنے لیے کی تھی، اپنے لیے کام کیا تھا انہوں نے. حدیثوں کا مقابلہ ہے مستشرقین ہے نا. اسی طرح ونسک صاحب کی کتاب، تو اب مقابلہ کرنا ہے تو حدیثیں ڈھونڈنی ہوتی ہے، اس کے لیے انہوں نے یہ فہرست مرتب کر دی. اسی بنا پر اس میں پھر ڈنڈی بھی کم پاتے ہیں، ممکن وجہ یہ کہ انہوں نے اپنے لیے کیا نا، اپنے لیے کسی نے کیا دو ڈنڈیاں مار رہی ہیں. تو مطلب کچھ کریں اس پر، ایک صفحہ دو اگر لکھ سکے. میں نے آپ کو پہلے کہا تھا ہمارا کام ہے صرف کام دینا، چیک کرنا ہمارا کام نہیں ہے کیا کیا نہ صحیح، کیونکہ فقط رات دکھانی ہے نا. ماشاء اللہ آپ بڑھے ہیں، باقی بچوں کی طرح کیا نہیں کیا جی بتائیں، چیک کرائیں. وہ زمانہ آپ کا گیا، وہ تھا چلا گیا. بعض وقت ہمیں یاد بھی نہیں ہوگا ہم نے کام کیا دیا تھا اور کیا، کیونکہ یاد رکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے نا، دیکھیں ہم بھول جائیں تو نو پرابلم. تو اس باب کو اگر پڑھ لیں ذرا اور تھوڑا کچھ اگر لکھ لیں اور مجھے گروپ میں نظر آ جائے جی یہ سینڈ ہوا ہے فلانے نے کی، نام خیر ہم لکھ دیں گے تاکہ آپ کا اخلاص نہ خراب ہو. سلف صالحین کا برتاؤ اساتذہ کرام سے اپنے جی تو یہ سیکھیں گے انشاءاللہ، بہت برکتیں اللہ تعالیٰ دے گا. امام کو بھی کہوں نا آپ استاد بنیں گے انشاءاللہ، بعض اوقات بہت بے تکلفی کا دل کرے گا آپ کا، اور کرنی بھی چاہیے، لیکن آپ بہت سوچ سمجھ کر کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگلے اس لیول کے نہیں ہیں، آپ تھوڑی سی بے تکلفی اختیار کریں گے اگلے فری ہو جائیں گے، حقیر جانیں گے، معمولی سمجھیں گے، کہنا نہیں مانیں گے، وقت نہیں رہے گی بات کی، واقع کی وقت نہ رہے پھر فالتو جانے لگتی ہے نا. اب اگلے یہ سمجھتا کہ یہ میری طرح ہے، مجھ سے کمزور ہے یا معمولی ہے، تو اس نے آپ کی بات کیا لینی، اپنی بات دینے سے پہلے کچھ اپنی شخصیت دینی پڑتی ہے بندے. تو اس لیے حد درجہ مذاق کرنے کی آپ کو ضرورت بالکل نہیں ہوگی، دائرے میں رہیں، بے تکلفیاں زیادہ حد سے زیادہ نہ اپنائیں، اس کے نقصانات ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ لوگوں کی تمہاری تربیت نہیں ہو سکی ہے نا. ہاں تربیت کریں، پھر جس کی جتنی تربیت ہے اسے اتنا ہی قریب کر دے اپنے، پھر نقصان نہیں ہوتا. لیکن تربیت کے بغیر اگر قریب کریں گے، قریب ہوں گے تو مسائل بنیں گے، اور ہماری تربیت ہو نہیں سکی، چونکہ ہم یتیم قوم ہیں نا، ہماری تربیت کا کوئی نہیں ہے. دیکھیں ایک تو انفرادی تربیت ہوتی ہے نا، ایک اجتماعی تربیت. مثلا اہل الحدیث ایک قوم ہے، کوئی ایک تو بندہ ایسا ہونا چاہیے کہ جس کی بات ہر ایک کو حرف آخر لگتی ہے، اور جو دلوں پر حکمرانی کرے اور اس کا فتویٰ آخری فتویٰ مانا جائے. اور یہ چیزیں پھر صرف ہم میں نہیں ہیں، ہم میں یہ بے لگامی ہے، دیوبندیوں میں یہ چیز آپ کو نہیں ملے گی. تقی عثمانی صاحب بات کریں، پیچھے ہٹ کر دکھائیں نا اس، اور فتویٰ دیں کوئی غلط کہیں، کھل کر مخالفت کریں، یہ چیز نہیں ہوگی. اللہ شاہ سنادر فضل الرحمان بات کرے بس، الیاس مدنی صاحب بات کریں تو بس کافی ہے سب اس پگڑیوں کو. عبدالوہاب صاحب، طارق جمیل صاحب بات کریں بس انف ہے تبلیغیوں کے لیے، کیونکہ تربیت بھی آسان ہوتی ہے نا. جو تربیت کرنی ہے مثلا سارے سیٹ اپنے ایک کمی محسوس کی کہ یار اس پر کام ہونا چاہیے، اس پر بات ہونی چاہیے، مل کر انہوں نے اجلاس کی یا بات کی، اور جی طارق جمیل صاحب نے پھر وہ کانفرنس میں جلسے میں ساری عوام کے سامنے رکھ دی، سوشل میڈیا پر بیان کر دی کہ نہیں ہمیں اپنے سیٹ اپ کے اندر جلانیوں کی نکالنی پڑے گی، نکل جائے گی، آ جائے گی آسانی سے. اجتماعیت ہے نا، ایک مشترکہ نظام. شیعت میں نقوی صاحب کی بات اور بس، ہم میں یہ نہیں، ہم میں نے کہا یتیم ہے، ہم میں یہ چیز نہیں ہے.
जो जिधर लगा हर एक ने अपनी ज़बरदस्त गाड़ी चलाई और चलाता जा रहा, हत्ता के इनफरादी सतह पर चल पड़ी है हर एक की अपनी। कोई किसी की बात मानने को तैयार नहीं है, कोई किसी के सामने झुकने को तैयार नहीं है। किसी पर इत्तेहाद ये हमारे लिए नामुमकिन चीज़ बन गई है, इत्तेफाक चीज़ नहीं रही। तो ये चीज़ आप इंफरादी तौर पर समझें और समझाएं, तरबियत करें। बहरहाल जी अगली हदीस इंशाल्लाह फिर कल ही पढ़ लेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा व हम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।